ولی کے دعوت اسلامی حاجی حسان رضا اتاری مدنی نے پنجاب کے شہر لالا موسیٰ میں قائم ایک مسجد میں سنتوں بھرا بیان فرمایا اور دیگر دینی کاموں میں شرکت فرمائی، جبکہ حاجی حسان رضا اتاری مدنی کے لالا موسیٰ میں ہونے والے دینی کاموں کا احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ پنجاب کے شہر لالا موسیٰ میں قائم جامع مسجد قادری یا رضویہ میں حاجی حسان اتاری مدنی نے سنتوں بھرا بیان فرمایا، مختلف شخصیات اور دیگر عاشقان رسول نے شرکت کی۔ حاجی حسان اتاری مدنی نے شرکاء اجتماع کو صحابہ کرام سے اپنی عقیدت و محبت کو مزید مضبوط کرنے کا ذہن دیا۔ لالا موسیٰ کے گاؤں باہر وائل میں اسپین میں کاروبار کرنے والے ایک تاجر محمد نواز اتاری کے گھر ان کے بڑے بھائی مرحوم محمد امین کے ایصال ثواب کے لیے محفل نعت کا انعقاد کیا گیا، جس میں مبلغ دعوت اسلامی حاجی حسان اتاری مدنی نے ایصال ثواب کے موضوع پر سنتوں بھرا بیان کیا اور مرحوم کے اہل خانہ کو ان کے ایصال ثواب کے لیے مسجد بنانے اور دیگر دینی کاموں میں شرکت کا ذہن دیا۔ مبلغ دعوت اسلامی نے لالا موسیٰ میں ہی دعوت اسلامی کے نگران فور ایسٹ ریجن محمد توصیف اتاری کے گھر جا کر ان سے ملاقات کی اور ان کے والد محمد رفیق اتاری کی عیادت کی اور ان کی صحت یابی کے لیے دعا بھی کی۔